السلام علیکم یا علی مدد، 20 محرم کو مجلس اعضا کا پروگرام ہے، چک نمبر 455 بورے والا میں، جس کے بانی ہیں زوار سید طاہر شاہ جی. وہاں مجلس اعضا کا پروگرام ہے، شام 5 بجے پرسہ شروع ہوگا. ہر سال کی طرح میں بھی وہاں انشاءاللہ بشرط زندگی حاضر ہو رہا ہوں. تو نگران سالار ماتمیان بابا سید عاطف رضا نقوی، سید جبیر محسن نقوی، سید عرفان نقوی، ہم سب مل کے جناب پاک سیدہ کو پرسہ دیں گے. انشاءاللہ آپ بھی سب وہاں تشریف لائیے گا. بہت مہربانی، شکریہ. السلام علیکم یا علی مدد.